मोहतरम नाजरीन, मुहर्रमुल हराम का मुबारक महीना चल रहा है। यह वह अजीम और बरकतों वाला महीना है जिसे अल्लाह ताला ने खास फजीलत अता फरमाई है। इस पाक महीने की हर घड़ी रहमत, मगफिरत और नेकियों से भरी हुई है। ऐसे मुबारक दिनों में किया गया हर नेक अमल अल्लाह के यहाँ बड़ी कद्र रखता है और बंदे के लिए खैर व बरकत का जरिया बनता है। मुहर्रम हमें तौबा, इबादत, सदका और अल्लाह की तरफ रुजू करने का बेहतरीन मौका देता है। अगर कोई शख्स इस महीने में अल्लाह की रजा के लिए अपनी किसी प्यारी चीज का सदका करता है तो अल्लाह ताला उसकी मुश्किलों को आसान फरमा सकता है, रिज्क में बरकत अता कर सकता है और उसकी बंद किस्मत के दरवाजे खोल सकता है। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि आज हम आपको मुहर्रम में किए जाने वाले एक खास सदके के बारे में बताने वाले हैं, जिसकी बरकत से आपकी जिंदगी में खूबसूरत बदलाव आ सकता है। बहुत से लोग सोचते हैं कि सदके के लिए बहुत बड़े माल की जरूरत होती है, लेकिन सच तो यह है कि अल्लाह हमारे दिलों के इलाज और नियत को देखता है। इस पाक महीने में 8 ऐसी चीजें हैं जिनका सदका करना अल्लाह को बेहद पसंद है, जो हमारी बड़ी से बड़ी परेशानियों को टाल सकती है। आइए जानते हैं कि वो कौन सी 8 अहम चीजें हैं जिन्हें इस मुहर्रम हमें जरूर सदका करना चाहिए। नंबर 1, मुहर्रम के इस पाक महीने में पीने का साफ पानी सदका करना एक बेहद मुबारक और बरकत वाला नेक काम है, जिसका सीधा संबंध इंसानी जिंदगी और राहत से है। इतिहास में मुहर्रम का महीना हमें प्यास, सब्र और बड़ी कुर्बानियों की याद दिलाता है। इसलिए इस महीने में पानी का इंतजाम करना अल्लाह को बेहद पसंद है। आप इस मुबारक महीने में राहगीरों के लिए रास्तों में सबील लगा सकते हैं, किसी मस्जिद या सार्वजनिक स्थान पर वाटर कूलर रखवा सकते हैं या किसी गरीब परिवार तक साफ पानी पहुंचा सकते हैं। जब कोई प्यासा शख्स, मजदूर या मुसाफिर गर्मी के दिन में आपका दिया हुआ ठंडा पानी पीता है, तो उसके दिल से निकलने वाली दुआ आपकी तकदीर बदल सकती है। पानी का सदका सिर्फ एक घूंट पिलाना नहीं, बल्कि किसी को नई जिंदगी और बीमारी से शिफा देने के बराबर है। इस छोटे से काम को इस मुहर्रम अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाइए, ताकि दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाए। हदीस में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि कौन सा सदका सबसे अफजल है, तो आप यह जान ले कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी प्यासे को पानी पिलाना सबसे अफजल सदका है। नंबर 2, आपकी अलमारी में खामोशी से लटके हुए वह कपड़े जो शायद फैशन बदलने या साइज छोटे होने की वजह से अब आपके इस्तेमाल में नहीं है, या कपड़े किसी जरूरतमंद के लिए इज्जत का जरिया बन सकते हैं। मुहर्रम के महीने में किसी गरीब, यतीम बच्चे या बेसहारा माँ बाप को साफ सुथरा और पहनने लायक कपड़ा तोहफे में देना बहुत ही नेक काम है। याद रखें कि सदके में ऐसे पुराने या फटे कपड़े नहीं देने चाहिए जिन्हें आप खुद पहनना पसंद ना करें, बल्कि ऐसा कपड़ा दें जिसे देखकर लेने वाले के चेहरे पर मुस्कान आ जाए। या मामूली सा कपड़ा किसी गरीब का तन ढकने के साथ साथ आपकी इज्जत में बरकत और दरवाजे खोल देता है। जब इंसान अपनी पसंदीदा या काम आने वाली चीज किसी दूसरे के लिए छोड़ देता है, तो उसके अंदर खुशी का वो जज्बा पैदा होता है जो अल्लाह को बहुत पसंद है। हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी मुसलमान को कपड़ा पहनाता है, अल्लाह उसे जन्नत का लिबास अता फरमाएगा। नंबर 3, इल्म हासिल करना हर बच्चे का सपना होता है, लेकिन हमारे आसपास बहुत से गरीब बच्चे ऐसे हैं जो सिर्फ बुनियादी सामान न होने की वजह से स्कूल नहीं जा पाते। आप मुहर्रम के इस मुबारक दिनों में अपने आसपास ऐसे जरूरतमंद बच्चों को तलाश कीजिए और उन्हें कापियाँ, किताबें, स्कूल बैग या पेन खरीद कर दीजिए। यह एक ऐसा बेहतरीन सदका है जो सिर्फ एक बच्चे तक सीमित नहीं रहता, बल्कि इल्म वो दौलत है जो इंसान की जिंदगी बदल देती है। जब तक वह बच्चा उस सामान से इल्म हासिल करेगा, उसका लगातार सवाब आपके खाते में लिखा जाएगा।
آپ کا دیا ہوا ایک چھوٹا سا پین کسی بچے کی تقدیر لکھنے کی وجہ بن سکتا ہے اور آپ کے لیے ہمیشہ کی نیکی بن سکتا ہے۔ حدیث ہے، علم کی اہمیت اور اس میں مدد کرنے کے سمبند میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے، اس لیے اس فرض کو پورا کرنے میں کسی غریب کی مدد کرنا بہترین بھلائی ہے۔ نمبر 4، ہمارے آس پاس بہت سے ایسے بزرگ، بیمار یا لاچار لوگ ہوتے ہیں جو چند قدم چلنے کے لیے بھی دوسروں کے بھروسے ہوتے ہیں۔ اگر آپ کی حیثیت اجازت دے تو آپ اس محرم میں کسی ضرورت مند مریض، ہاسپٹل یا سیوا سنستھا کو ایک ویل چیئر، واکر یا کوئی اور میڈیکل کا سامان صدقہ کیجیے۔ یہ سامان کسی لاچار انسان کے لیے بستر سے اٹھ کر اپنی بنیادی ضرورتیں پوری کرنے کا ایک بڑا ذریعہ بن جاتے ہیں اور انہیں زندگی میں آسانی دیتے ہیں۔ جب کوئی بیمار آپ کی دی ہوئی ویل چیئر یا واکر کی وجہ سے راحت پاتا ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کی بڑی مشکلوں کو دور فرما دیتا ہے۔ اسلام ہمیں بیماروں اور کمزوروں کے ساتھ ہمدردی کا سبق دیتا ہے اور یہ عمل اسی دیالوتا کا بہترین روپ ہے۔ حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی مسلمان کی دنیاوی تکلیفوں میں سے کوئی تکلیف دور کرے، اللہ قیامت کے دن اس کی تکلیفوں میں سے کوئی تکلیف دور فرمائے گا۔ نمبر 5، ٹھنڈی راتوں میں یا آرام کے وقت جب کوئی غریب انسان صحیح بستر نہ ہونے کی وجہ سے پریشان ہوتا ہے تو آپ کے گھر کا اترکت بستر اس کے لیے کسی بڑی نعمت سے کم نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے گھر میں ایسی چادریں، کمبل یا رضائیاں موجود ہیں جو بالکل استعمال کرنے لائق ہیں لیکن آپ کے کام کی نہیں ہیں تو انہیں محرم کے دنوں میں کسی غریب کو دے دیجیے۔ یا چادریں کسی تھکے ہوئے انسان، بیمار کے سکون یا کسی یتیم بچے کے لیے آرام کا سبب بنتی ہیں۔ پرانی چیزوں سے صرف پیچھا چھڑانا مقصد نہیں ہونا چاہیے، بلکہ نیت یہ ہونی چاہیے کہ جو بستر کسی ضرورت مند کو فائدہ پہنچا سکے اسے اللہ کی خوشی کے لیے پیش کیا جائے۔ یہ کام آپ کے دل کے اندر جمے ہوئے سخت پن کو نرم کرتا ہے اور گھر میں برکت لاتا ہے۔ حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس وقت تک بندے کی مدد میں رہتا ہے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے۔ نمبر 6، محرم کا پاک مہینہ ہمیں یہ بھی سکھاتا ہے کہ ہم اپنے دل کے ساتھ ساتھ اپنے گھر اور ماحول کو بھی غیر ضروری بوجھ سے پاک کریں۔ ہمارے گھروں میں اکثر پرانے کھالے، بوتلیں، ڈبے اور بیکار پیکیجنگ پڑی رہتی ہیں جو صرف لاپرواہی کی نشانی بنتی ہیں۔ آپ اپنے گھر کا جائزہ لیجیے اور اس فالتو سامان کو ہٹا کر گھر میں صفائی اور ویوستھا قائم کیجیے تاکہ برکت اور رحمت کا ماحول پیدا ہو۔ اصل مقصد یہ ہے کہ انسان اپنی زندگی میں بھلائی، صفائی اور ذمہ داری کے احساس کو جگہ دے۔ حدیث میں صفائی کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مشہور ارشاد ہے، پاکیزگی ایمان کا آدھا حصہ ہے۔ نمبر 7، بہت سے جوتے ہمارے گھر کے کسی خاموش کونے میں دھول کھاتے پڑے رہتے ہیں جنہیں ہم نہ خود پہنتے ہیں اور نہ کسی غریب کو دیتے ہیں۔ محرم کی اس پاک اور برکت والے مہینے میں آپ اپنے گھر کو اس بوجھ سے آزاد کیجیے اور جو جوتے پہننے لائق ہوں انہیں کسی ایسے انسان کو دے دیجیے جس کے پاس ننگے پیر چلنا مجبوری ہے۔ اللہ تعالیٰ بڑی رقم کے ساتھ ساتھ نیت کی سچائی کو دیکھتا ہے۔ اگر ایک معمولی سی کام آنے والی چیز بھی کسی غریب کے کام آ جائے تو وہ اللہ کے یہاں بہت بڑا مقام رکھتی ہے۔ یا چھوٹے چھوٹے صدقے زندگی کی بڑی بڑی پریشانیوں کو ہلکا کرتے ہیں اور مصیبتوں کو دور رکھتے ہیں۔ حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم کی آگ سے بچو، چاہے کھجور کے ایک چھوٹے کا صدقہ دے کر ہی کیوں نہ ہو۔ اس لیے کسی بھی چھوٹا چیز ہو بیکار نہ سمجھے، بس نیت صاف ہونی چاہیے۔ 8واں صدقہ ہے دین کی باتیں دوسروں تک پہنچانا۔ اگر آپ کو دین کا صحیح علم ہے تو آپ دوسروں کو بتائیں، سکھائیں۔ ماں باپ اپنے بچوں کو سکھائیں۔ یہ ایسا صدقہ ہے جو مرنے کے بعد بھی ثواب ملتا رہتا ہے۔ مثلاً آپ نے کسی کو قرآن سکھایا یا حدیث سکھایا، اگر اس نے عمل کر لیا تو جب تک وہ عمل جاری رکھے گا یا قرآن پڑھے گا تو اس کا ثواب آپ کو ملتا رہے گا، چاہے آپ زندہ ہوں یا قبر میں مردہ۔
تو یہ تھی وہ 8 اہم چیزیں جن کا اس پاک مہینے میں صدقہ کرنا آپ کی زندگی میں برکت اور خوشحالی لا سکتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سبھی کی نیتوں کو پاک رکھے اور ہمارے چھوٹے سے چھوٹے نیک عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے اپنی بہنوں، بیٹیوں اور عزیزوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی اس مبارک مہینے کی برکتوں سے محروم نہ رہیں۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور کومنٹ میں سبحان اللہ، ماشاء اللہ ضرور لکھیں۔ اللہ حافظ۔